بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هلو فرنس، هلو ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور بہت زیادہ خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے اور ہستی مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہستی مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کی ہماری کلیکشن بہت خوبصورت، بہت زبردست کلیکشنز ہیں. ہمارے ویورز کے پسند کے مطابق ہے. باڈی کانز ہیں اس میں، آپ کو ڈفرینٹ کلرز میں باڈی کانز ملیں گے. ڈفرینٹ کلرز میں آپ کو ورائٹی ملے گی. بہت خوبصورت ہیں، بہت زبردست لگے ہیں. ہمارے ویورز کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہے. آج کے ہمارے باڈی کان بہت امیزنگ لگ رہے ہیں. بہت خوبصورت ورائٹی ہے آج کی، اور ہماری جو کلیکشن آج کی بہت بہترین کلیکشن ہے. یہ بلو میں دیکھ سکتے ہیں، اتنا خوبصورت لگ رہا ہے. بالکل سمپل ہیں، بہت ہیوی نہیں ہے، بالکل سمپل ہیں. ود آؤٹ امبرائڈری ہے، امبرائڈری اس پہ آپ نہیں ہیں امبرائڈری کے بغیر ہیں، کیونکہ کافی لوگ جو ہیں امبرائڈری پسند نہیں کرتے، ہیوینس پسند نہیں کرتے. تو ان کے لیے لائٹ اور سمپل سے جو ہیں باڈی کانز ہیں. کلرز بہت امیزنگ ہیں ان میں، جو ہیں اسٹف بہت بہترین ہے، اس کی سٹیچنگ بہت بہترین ہے. تو بھی بس آپ نے آج کے کلیکشن کو پورے اینڈ تک دیکھنا ہے اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے اپنے فیملی فرینڈس، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، جن کو بھی آپ جانتے ہیں، سب کے ساتھ، تاکہ سب لوگ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں اور ہمیں کمنٹس کر کے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. مجھے بہت زیادہ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز جو ہیں بہت زیادہ پسند آنے والے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہے اور آپ لوگوں کے پسند کا بہت زیادہ خیال رکھا گیا ہے ہماری کلیکشن میں. یہ ہم نے بہت محبت، بہت محنت سے آپ کے لیے کلیکٹ کیا ہے. ہماری کلیکشن بہت بہترین ہے اور ہم اپنی اس کوشش میں، اس جو ہے محنت میں کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں، یہ ہمارے ویورز ہمیں بتا سکتے ہیں. یہ یلو میں دیکھیے کتنا خوبصورت ہے. تو ہمارے ویورز ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ہم اپنی اس کوشش میں اتنی کہاں تک کامیاب ہوئے ہیں، کس حد تک کامیاب ہوئے ہیں. تو ویورز آپ نے ہمیں کس طرح بتانا ہے؟ آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ کو ہماری کلیکشن، ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں اور کہاں تک پسند آ رہے ہیں. مجھے بہت زیادہ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن، ہماری آئیڈیاز بہت زیادہ پسند آنے والے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے پسند کے مطابق ہے. تو ویورز آپ نے آج کے کلیکشن کو جو ہے پوری اینڈ تک دیکھنا ہے، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ سب لوگ جو ہے اس سے فائدہ اٹھا سکیں. آپ کو ہمارے چینل پر ڈفرینٹ قسم کے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے، جو ڈریسز، جیولری، شوز، اینی تھنگ یو وانٹ، آپ کو ہر قسم کی جو ہے ہمارے چینل پر ملیں گی ویڈیوز، جس طرح کی بھی آپ چاہتے ہیں. تو ویورز ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.